ہم نے پڑھا تھا پاسکلا میں کہ اگر ہمارے پاس کہیں پر بھی انکمپریسیبل فلوئڈ ہو ایک کلوزڈ کنٹینر میں, اور پھر اس کے اوپر ہم ایک سائڈ پہ جتنا پریشر ایگزرٹ کرے وہی سیم پریشر جو ہے دوسرے سائڈ پہ کیا ہوگا, اپلائی ہوگا انکمپریسیبل فلوئڈ میں. اب میں ایسا کروں گا کہ یہ جو سرنج ہے اس کو یا تو میں کمپریس کروں گا, تو یہ والا جو سرنج ہے یہ آپ کے پاس کیا ہو جائے گا, اوپر کی طرف جائے گا. اس کو میں یہاں پہ اس طرح لٹکا دیتا ہوں, ٹھیک ہے. اب اگر میں اس کو اس طرح جو ہے اپنی طرف کھینچ لیتا ہوں تو یہاں پہ ولیوم زیادہ ہوگا, یہاں پہ جتنا ولیوم زیادہ ہوگا اس کے اندر پریشر کم ہوگا, تو یہ والا پریشر کیا ہو جائے گا زیادہ. پھر اس رینج کا یہ والا جو پورشن ہے نیچے کی طرف آئے گا. اب دیکھیں فرسٹ آف آل میں کیا کرتا ہوں کہ اس کو اپنی طرف کھینچتا ہوں, جتنا میں اس کو اپنی طرف کھینچوں گا تو اس کے اندر آپ کے پاس ولیوم زیادہ ہو جائے گا, پریشر کم, یہ والا پریشر کیا ہو جائے گا زیادہ. دیکھیں اس کو دیکھیں یہ نیچے کی طرف جائے گا, جا رہا ہے کہ نہیں جا رہا ہے, اس کے اوپر زوم کریں آپ, دیکھیں اس کے قریب آ جائے, یہ ابھی اتنا نیچے جائے گا کیونکہ یہاں پہ پریشر زیادہ ہے, نیچے کی طرف جا رہا ہے. دیکھیں اس کا مطلب کیا ہے کہ جتنا میں پریشر ادھر ایگزرٹ کر رہا ہوں وہی سیم پریشر وہیں پہ ابھی کیا ہو رہی ہے ایگزرٹ. اب اگر اس کو میں کمپریس کروں یہ کدھر جائے گا, اوپر جائے گا. دیکھیں جتنا پریشر میں یہاں پہ ایگزرٹ کر رہا ہوں وہی سیم پریشر جو ہے وہ یہاں پر بھی ایگزرٹ ہو رہا ہے. یہ آپ کے پاس کہاں پہ استعمال ہوتا ہے. اب ہم کیا کرتے ہیں کہ جب بھی ہم کسی سروس والے کے پاس اپنی گاڑی لے کے چلے جاتے ہیں, وہ گاڑی جو ہے وہ اس طرح ایک پیسٹن کے اوپر کڑی کر لیتا ہے, اس کو جو ہے وہاں پر وہ پارک کر لیتا ہے, وہ جو ایک پیسٹن ہوتا ہے. اور یہاں پہ ہمارے پاس ایک پیسٹن ہوتا ہے جس کو ہم اس طرح کیا کرتے ہیں, دباتے ہیں. اگر گاڑی کو ہم نے نیچے لے کے جانا ہے تو اس طرح پھر نیچے آ جاتا ہے, اس طرح اس کے اندر بھی انکمپریسیبل فلوئڈ ہوتا ہے. پھر جب ہم یہاں پہ پریشر ایگزرٹ کر لیتے ہیں پھر گاڑی کدھر چلی جاتی ہے, اوپر چلی جاتی ہے. گاڑی کتنی بھاری چیز ہے, اس کو ہم ایک سمپل سی اپلیکیشن جو ہے پاسکل پرنسپل اس کے ذریعے ہم اس کو کیا کر سکتے ہیں, کبھی نیچے لے کے جا سکتے ہیں کبھی اوپر لے کے جا سکتے ہیں.